السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی مسز بیگم خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. جی مسز بیگم کیا سنا رہی ہیں آج کے پروگرام میں آپ؟ جی سورۃ الملک. سورۃ الملک. جی اسٹارٹ لیجیے تعوذ تسمیہ کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم جلدی نہ کریں، آرام آرام سے، جتنا آرام سے پڑھیں گے اتنا اچھا پڑھیں گے. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. وَهُوَ دیکھیں ابھی آپ نے اسی میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں یہ دو آیات، تو آپ نے اس کی تیاری اس طریقے سے کرنی ہے آرام آرام سے، ٹھیک ہے؟ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. میری بہن کوشش کیجیے ریپیٹ پروگرام دیکھیے، جلدی نہ کریں، ایک آیا مبارکہ پڑھیں لیکن صحیح پڑھیں، آرام آرام سے پڑھیں، ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ میری بہن کوشش کریں، اپنی محنت کو کنٹینیو رکھیے.